पे हाथ रखो, कलेजे थामो, अब नवासे रसूल की बारी है। इमाम अली मकाम सर पे अमामा बांध चुके हैं, तैयारी कर चुके हैं, निकलना चाहते हैं। बेहोश ज़ैनुल आबिदीन को दामन की हवा दी जाती है। इमाम ज़ैनुल आबिदीन होश में आते हैं, अब्बा सारे खैमे खाली हो गए, अब जाने देना अपने ज़ैनुल आबिदीन को। नहीं मेरे बेटे, तुझे वास्ता है, तुझे वास्ता है तेरे नाना का, तेरे दादा का, तेरी दादी का, तूने नहीं लड़ना है, तूने नहीं लड़ना है। शहादत कबूल, प्रोग्राम कबूल, तुम्हारी मुरादें भी कबूल। मालेगांव वालों, अल्लाह तुम्हारी नस्लों को आबाद रखे। अल्लाह तुम्हें कभी किसी गम में रोना नसीब न फरमाए। अल्लाह कभी किसी बला में मुब्तला न फरमाए। अगर आप बैठे रहेंगे तो शहादत पढ़ दूंगा। सब बैठ रहे, कोई उठेगा नहीं तो शहादत पढ़ूंगा। जरा हाथ उठा ले, मुझे बता दे। हाँ मुझे पता है, दुरूद शरीफ पढ़ ले। मुझे पता है तुम करबला वाले हो। ये हल्की सी बारिश हो रही है, इससे बड़ी भी होगी तो नहीं जाओगे, इससे बड़ी भी होगी तो नहीं जाओगे, मुझे पता है। बस बात मुकम्मल कर रहा हूं, तवज्जो दे। इमाम ज़ैनुल आबिदीन का तुमने नहीं लड़ना, तुमने नहीं लड़ना, इसलिए कि तुम सही इमाम पैदा होंगे, तुम सही हुसैनी नस्ल चलेगी। फिर मेरे इमाम ने सीने से लगाया, और वो जो उलूम थे, वो उलूम जो रसूलुल्लाह के सीने से अली पाक के सीने में आए, अली पाक के सीने से हुसैन पाक के सीने में आए थे। हुसैन पाक ने अपने सीने के उलूम उंडेल दिए इमाम ज़ैनुल आबिदीन के सीने में। आपने सुना ना, मैंने आपको इससे पहले की नशिस्तों में बताया कि बाज़ उलूम अहले बैत के लिए मखसूस है। वो उलूम और किसी को नहीं दिए जाते, खानदान नबूवत के सिवा और किसी का हिस्सा नहीं होते। कभी कोई बंदा उस मनसब पर आ जाए तो फिर उनके सामने वो खोले जाते हैं, वरना उस राज को अहले बैत तक महदूद रखा जाता है। बल्कि अल्लामा जामी ने भी इसका जिक्र किया, मैं अकेला नहीं हूं इसमें, जामी ने इसका जिक्र किया, पीर मेर अली शाह साहब ने इसका जिक्र किया, सीने से लगाया, अपना जानशीन बनाया। इमाम ज़मन ने अपना नाइब इमाम ज़ैनुल आबिदीन को बताया और कहा कि बेटा मेरे बाद बहुत दुख सहोगे, काफले आले बाके तुम रहबर सालार रहोगे, इनको संभाल कर मदीने ले जाना। और तुमने सब देखा है, तुमने सब देखा है। जब नाना के पास पहुंचना, सारी दास्तान सुनाना, नाना से मेरा सलाम कहना और कहना नाना, जिस हुसैन को कंधों पे बिठाकर तुमने हुसैन को पाला था, उस हुसैन ने कंधों पे बैठने का हक अदा कर दिया। पूरी दास्तान सुनाना, नाना को सलाम कहना, मातम नहीं करना, शिकवे नहीं करना, नाशुक्री नहीं करना, सब्र से काम लेना। ये वसीयतें की, चलने लगे। ज़ैनब सैयदा ने कहा भैया रुको। एक गठरी खोली, गठरी खोलकर कहीं पेवंदों वाला एक दुपट्टा निकाला, दुपट्टा निकाल करके ऐसे पहचानते हो, ऐसे पहचानते हो? भाई बहन ज़ारों कतार रोने लगे। हाँ अम्मी का दुपट्टा है ना। शबे विसाल अम्मी ने ये दुपट्टा मुझे सौंपा था, कहा था ज़ैनब करबला में जाना तो इसे साथ ले जाना। मेरा हुसैन जब अकेला बचेगा, कोई नहीं होगा, मेरा ये दुपट्टा उसके कंधों पे रख देना, ताकि हुसैन ये समझे कि वो अकेला नहीं जा रहा है, माँ के आंचल के साए में जा रहा है। जिस बेटे के सर पे माँ का आंचल होता है, वो बेटा कभी नाकाम नहीं होता। भैया ये दुपट्टा अपने कंधों पे रख लो। बीबी का दुपट्टा कंधे पे रखा। सैयदा से इमाम ने फरमाया मुझे पता है बहुत दुख उठाओगी। ज़ैनब ने अपने भाई को अलविदा कहा। बीबियों ने अपने सुहाग को, उजड़ते हुए सुहाग को सलाम कहा। उस्ताद ज़मान हज़रत हसन बरेलवी कहते हैं फ़ातिमा के लाडले का आखिरी दीदार है। हश्र का हंगामा, हश्र का हंगामा बरपा है। मियाने अहले बैत सुहाग उजड़ रहा है।
बीबियां हसरत और यास की तस्वीर बनी हुई है। दोनों बहनें ज़ैनब और उम्मे कुलसूम रोते रोते बेहाल है। ऐसे में इमाम निकलते हैं, सकीना लिपट जाती है, लिपट के कहती है बाबा जो जाता है वापस नहीं आता, जो जाता है वापस नहीं आता। आप भी जा रहे हैं बाबा, बाबा आप कहाँ जा रहे हैं? आप भी मौत का जाम पीने जा रहे हैं बाबा? इमाम ने कहा हाँ बेटी, जिसके सब ख़त्म हो जाएं फिर वो मौत का जाम न पिए तो कौन भी क्या पिए? मासूम सी सकीना ने कहा बाबा आप एक काम करें ना, हमें वहाँ जाने से, आप मैदान में जाने से पहले हम सबको नाना के शहर में भेज दीजिए ताकि हम लोग जुल्म से बच जाएं बाबा। बाबा आपके जाने के बाद वो हमें तमाचे मारेंगे, हमारे खैमे लूटेंगे बाबा, वो हमारी चादरें लूटेंगे। इमाम ने कहा बेटी तुम जो कह रही हो उससे ज़्यादा मैं जानता हूँ, लेकिन मेरी बेटी नाना का दीन आवाज़ दे रहा है, तुम्हारे चेहरे पे तमाचे तो देख सकता हूँ, नाना के दीन को उजड़ता नहीं देख सकता। ये कह के बेटी को सहारा दिया, सैयदा ज़ैनब के पास किया और फिर अपने घोड़े पर बैठे। मौरखीन ने लिखा है वो घोड़ा इमाम हुसैन मदीना मुनव्वरा से संभाल कर लाए थे, उस घोड़े को अल्लाह के नबी ने इमाम हुसैन को अता किया था। हुसैन करबला में इस घोड़े पे बैठे, ये भी मौरखीन ने लिखा है, ये भी है। कुछ लोग कहते हैं ऊँटनी पे बैठे थे, अलग अलग रिवायतें, लेकिन ये रिवायत मुझे ज़्यादा प्यारी लगती है कि नाना के घोड़े पे बैठे। तो ज़ैनब ने कहा भैया हमारे ख़ानदान की रीत है कि जब कोई जंग में जाता है तो उसकी रिकाब थामी जाती है और उसको अलविदा किया जाता है। आज तो कोई मर्द ही नहीं बचा जो तेरी रिकाब था। मेराज पे नाना गए, सवारी पे बैठ रहे थे तो जिब्रील ने रिकाब थामी। नाना जब अली जाते थे तो हसन हुसैन रिकाब थामते थे, हसन जाते थे तो हुसैन रिकाब थामते थे। अब हुसैन जा रहा है, अफसोस जहरा के जाए की रिकाब थामने वाला अब कोई नहीं है। लेकिन घबराना नहीं हुसैन, अभी तेरी बहन जिंदा है। ज़ैनब तेरी अजमत को सलाम, तूने मर्दों से बड़ा किरदार अदा किया है, तूने मर्दों से बड़ी हिम्मत दिखाई है, तू अली की बेटी है, तूने अली की बेटी का बेटी होने का हक अदा किया है तूने। आज मैं आपसे कहना चाहता हूं हिंदुस्तान की जमीन पर कि अगर हमें कोई ताना देता है कि आपके यहां बेटी सिर्फ बर्तन धुलने वाली और झाड़ू देने वाली है, मैं कहूंगा तुमने दूसरी बेटियां देखकर यह समझा है। अगर तुम ज़ैनब को पढ़ लेते तो कम से कम ये ताना तुम मुसलमानों को कभी ना देते कि बेटी घर में झाड़ू और बर्तन करने वाली जात का नाम है। हमारे यहां बेटी ज़ैनब है। ज़ैनब, अगर एक ज़ैनब का किरदार पेश कर दूं, ज़ैनब क्या है? करबला से हुसैन की पुश्त की रीढ़ की हड्डी बनकर चलने वाली को ज़ैनब कहते हैं, हुसैन के आंसू पोंछने वाली को ज़ैनब कहते हैं, हुसैन की रिकाब थामने वाली को ज़ैनब कहते हैं। हुसैन जब हौसला गोया के हारने लगते हैं उसको हौसला देने वाली को ज़ैनब कहते हैं। चादरें छिन जाने के बाद भी आबरू के तहफ्फुज देने वाली को ज़ैनब कहते हैं। और फिर जिंदान के अंदर खड़े होकर बाप के लहजे में खुतबा देने वाली को ज़ैनब कहते हैं। बड़े बड़े मर्दों को लाजवाब कर देने वाली को ज़ैनब कहते हैं। हाथ में हथकड़ी आने के बाद भी लोगों को इस्लाम की जुर्अत अता करने वाली को ज़ैनब कहते हैं। आंखों में आंखें डाल के बात करके इस्लाम की हक्कानियत को साबित करने वाली को ज़ैनब कहते हैं। यजीद जैसे चर्बजा जबान पलीद को लाजवाब कर देने वाली को ज़ैनब कहते हैं। हुसैन के बाद हाथ में खंजर लेकर अहले बैत को तहफ्फुज देने वाली को ज़ैनब कहते हैं। नेज़े पे भाई का सर देख करके सब्र करने वाली को ज़ैनब कहते हैं। अहले बैत की आबरू को तहफ्फुज देने वाली को ज़ैनब कहते हैं। हुसैन करबला मैदान मदीने से निकलकर करबला आए, करबला
کربلا رک گئے حسین، لیکن سالار قافلہ مدینے سے بن کر زینب نکلتی ہے اور سالار قافلہ بن کر مدینے منورہ تک قافلہ پہنچاتی ہے۔ حسین کی بڑی قربانی بڑی قربانی بڑی قربانی ہے، لیکن زینب نے وہ صدمے سہے ہیں، اس لیے کہ حسین رستے میں رک گئے، گھر تک جو پہنچاتی ہے اسی کو زینب کہتے ہیں، نانا تک جو کربلا کی داستان سناتی ہے اسی کو زینب کہتے ہیں، اسلام کی امانتوں کو جو گھر تک لے جاتی ہے اسے زینب کہتے ہیں۔ خیمے میں حسین کے گھر کے خیمے میں صرف زین العابدین نہیں جل رہے تھے، اماموں کا باپ جل رہا تھا یا امامت جل رہی تھی، اس امامت کو کندھے پہ اٹھا کے لانے والی کو زینب کہتے ہیں۔ کسی نے اتنا بڑا کام نہ کیا جتنا کام علی کی بیٹی نے کیا ہے۔ اگر زینب نے ایک زین العابدین کو نہ بچایا ہوتا تو دنیا نے نہ زین و باقر کو دیکھا ہوتا، نہ جعفر کو دیکھا ہوتا، نہ موسیٰ قاسم کو دیکھا ہوتا، نہ علی رضا کو دیکھا ہوتا، نہ تقی کو دیکھا ہوتا، نہ نقی کو دیکھا ہوتا، نہ حسن عسکری کو دیکھا ہوتا، نہ عبد القادر جیلانی کو دیکھا ہوتا، نہ معین الدین اجمیری کو دیکھا ہوتا، نہ قطب الدین بختیار کاکی کو دیکھا ہوتا، نہ نظام الدین کو دیکھا ہوتا، نہ شاہ برکت اللہ کو دیکھا ہوتا، نہ وارث دیوا کو دیکھا ہوتا، نہ آل رسول احمدی کو دیکھا ہوتا، نہ مخدوم اشرف جہانگیر سمدانی کو دیکھا ہوتا، نہ عبد الرزاق نور العین کو دیکھا ہوتا، نہ علی حسین اشرفی کو دیکھا ہوتا، نہ مہندی کو دیکھا ہوتا۔ سارے سیدوں کو ایک زینب زندگی دے رہی ہے۔ اللہ اکبر، زینب کو خراج پیش کرو تو کس منہ سے کرو؟ ایک عورت نے نبی کی ساری نسل کو حیات نو عطا کر دیا ہے۔ ایک عورت نے، ہمارے یہاں عورت یہ ہے، ہمارے یہاں عورت یہ ہے۔ عبد القادر جیلانی ہمارے دین کی حقانیت کی دلیل ہے، لیکن وہ بھی تو حسنی حسینی سید ہے۔ معین الدین اجمیری بھی تو حسینی حسنی، یہ سیدوں کو زندگی ملی ہے زینب کی وجہ سے، زینب کی ہمت کی وجہ سے۔ پتا چلا ایک عورت ہمت کر لے، ایک عورت ہمت کر لے۔ وقت ہو گیا ہے، میں شہادت جلدی سے پڑھ دوں۔ سیدہ نے کہا تیری بہن ابھی حیات ہے۔ امام کو سوار کیا، امام میدان میں گئے، امام نے خطبہ دیا۔ خطبہ دینے کے بعد امام نے فرمایا اب بھی دین کی طرف آؤ۔ حسین کو جان سے پیار نہیں، حسین کو نانا کے دین سے پیار ہے۔ اب بھی دین کی طرف آؤ، میں تم سب کو معاف کر دوں گا۔ علی اکبر کا خون معاف کروں گا، قاسم کا خون معاف کروں گا، علی اصغر کا خون معاف کروں گا۔ میرے نزدیک میری اولاد کے خون سے بڑھ کے اللہ کا دین ہے۔ اگر اب بھی تم دین کی حامی بن جاؤ میں تمہیں معاف کر دوں گا، لیکن یزید کو چھوڑ دو، یزید شرابی ہے، یزید دین کا مذاق اڑانے والا ہے، یزید شریعت مٹانے والا ہے، چھوڑ دو یزید کو چھوڑ دو۔ لیکن ان بدبختوں نے کہا حسین دیر نہ کرو، وقت بہت ہو چکا ہے، دیر مت کرو امام کی طرف۔ وہ آئے، امام لڑتے رہے، امام فرات پر پہنچے۔ شیر خدا کا شیر جھپٹ رہا تھا، لڑ رہا تھا۔ فرات پہ پہنچے، جیسے ہی ہاتھ میں پانی لیا پیچھے سے آواز آئی حسین تمہارے خیمے لوٹے جا رہے ہیں۔ امام نے پانی چھوڑا، اللہ کو یہ منظور تھا۔ خیموں کی طرف گئے تو پتہ چلا کہ جھوٹ بولا گیا، البتہ امام پھر میدان میں آئے۔ لڑتے امام علی مقام کو چاروں طرف سے گھیر لیا گیا اور اتنے زخم آئے۔ بعض لوگ کہتے ہیں 73 زخم آئے، بعض کہتے ہیں 134 زخم آئے۔ نبی پاک کا نواسہ تیروں سے چھلنی ہوا، گھوڑے سے زمین پہ آیا، جیسے گھوڑے سے امام پاک زمین پہ تشریف لائے۔ عاشورہ کا دن تھا، ظہر کا وقت تھا، پورا وجود خون سے لہو لہان تھا۔ امام جیسے ہی گھوڑے سے زمین پہ تشریف لائے، جو ممبر کے قریب ڈگمگاتا تھا تو رسول اللہ خطبہ چھوڑ کر ممبر سے اتر کر سنبھال لیتے تھے۔ جب وہی حسین گھوڑے سے زمین پر آئے ہوں گے تو رسول اللہ کے دل پر کیا گزری ہوگی، آقا کے دل پر، بی بی زہرا پاک کے دل پہ کیا گزری ہوگی۔ جیسے زمین پر آئے امام علی مقام
زمین پر گرے اور پھر اس کے بعد جو ہے لوگ آئے امام کا سر کاٹنے کے لیے، ہاتھ کانپ گئے۔ امام نے فرمایا رکو رکو، ظہر کا وقت ہو چکا ہے، مجھے نماز پڑھ لینے دو۔ شمر سینے پہ بیٹھ گیا، تلوار اٹھائی اور امام کو جیسے قتل کرنے لگا۔ امام نے کہا ظہر کا وقت ہو گیا، نماز پڑھ لینے دو، نماز کے بعد پھر جو چاہنا کر لینا۔ امام جیسے نماز کی نیت کرتے ہیں اور پھر سر سجدے میں رکھتے ہیں، ان بدبختوں نے سر سجدے سے اٹھانے اور نماز مکمل کرنے کا بھی انتظار نہیں کیا۔ سنان بن انس نے، شمار لہین نے، اس طریقے سے اور بھی بدبختوں نے، سب نے مل کر ایک تلوار سے امام علی مقام کا سر تن سے جدا کر دیا۔ انا للہ و انا الیہ راجعون۔ شہادت جو دلہن بن کر کے کھڑی تھی وہ دوڑتی ہوئی آئی اور امام سے گلے لگ گئی۔ جیسے امام کی شہادت ہوئی، امام کا سر تن سے جدا ہوا، اسی وقت سورج کو گہن لگ گیا، دن میں تارے نظر آنے لگے، ایک آندھی چلی جس میں خون برسا، ایسا لگا کہ کہیں عذاب نہ آ جائے۔ تھوڑی دیر کے بعد پھر جو ہے وہ سب صاف ہو گیا اور جیسا کہ ویسا ہو گیا۔ انہوں نے امام کے کپڑے اتارے، ان لوگوں نے خیمے کا رخ کیا، خیمے جلا دیے، بیویوں کے دوپٹے چھین لیے۔ اب کربلا کے بعد کی داستان آئندہ سال اگر آپ کا ذوق سلامت رہا تو ہم 11 کو بھی پروگرام انشاءاللہ کریں گے اگر اللہ نے زندگی دی، اس میں کربلا کی داستان، کربلا کے بعد کے کچھ واقعات جو لوگوں کی وہ رہ جاتی ہے انشاءاللہ اس کو بیان کریں گے۔ لیکن اینڈ اس پر کرتا ہوں، گفتگو سن لے۔ اللہ اکبر۔ جب امام شہید ہو گئے، امام سیوطی نے بھی لکھا ہے کہ آسمان سیاہ ہو گیا، بارش ہوئی، خون کی بارش ہوئی۔ اس دن جن لوگوں نے چہرے پہ گازا مل، جیسے آج کل لوگ خوبصورتی کے لیے کریم لگاتے ہیں کریم، ویسے اس زمانے میں لوگ چہرے پہ گازا لگاتے تھے خوبصورتی کے لیے۔ اس دن جس نے گازا ملا اس کا چہرہ کالا ہو گیا، خون کی برسات ہوئی، تو جو کپڑوں پہ خون آیا تھا وہ کپڑے پھٹتے پھٹ گئے، لیکن کبھی وہ خون کا نشان ختم نہیں ہوا۔ اسی طرح بیت المقدس میں جو پتھر اٹھایا جاتا اس کے نیچے تازہ خون نظر آتا۔ اینڈ اس پر کرتا ہوں، اپنی گفتگو کو پھر آئندہ سال کے لیے ملتوی کرتے ہیں۔ اللہ اکبر۔ جب انہوں نے خیمے لوٹنا شروع کیے، بیویوں کے دوپٹے چھیننے شروع کیے، بیویوں نے کہا رکو رکو، جتنے زیور ہے ہم اپنے ہاتھ سے اتار کر دے دیتے ہیں، ہم نبی کی اولاد ہیں، ہمارے قریب نہ ہو۔ انہوں نے زیور اتار کر کے دیے۔ 7 سال کی بچی سکینہ تھی، ظالموں نے کان کی بالیاں، وہ چاہتے تھے کہ جو جس کے ہاتھ میں وہ لوٹ لے۔ قیمتی زیور بیویوں کے پاس تھے، مالدار گھرانہ تھا، دولت مند۔ امام حسین کے پاس بہت دولت تھی، انشاءاللہ کبھی اس پر بھی ذکر ہوگا، گفتگو ہوگی۔ زیورات میں زیورات تھے بیویوں کے وجود پہ، تو وہ چاہتے تھے جلدی جلدی سب لے لے۔ سرکار سکینہ کے کان میں بالیاں تھی، بالی اتاری نہیں، ایسی نوچی کہ سکینہ کی بالیاں کٹ گئی۔ سکینہ کو ایسا لگا انہوں نے مجھے پہچانا نہیں ہے، مجھے شاید اس گھر کی خادمہ سمجھ کر، شاید ایسا سوچا ہوگا کہ مجھے خادمہ سمجھ کر اس طرح نوچ لیا ہے۔ تو انہوں نے کہا کہ میں اپنا تعارف کرا دوں تاکہ یہ میرے ساتھ یہ سلوک نہ کرے۔ تو جو بالیاں کھینچا تھا، خون کی پھواریں نکل رہی تھی، تو کہا کہ میں حسین کی بیٹی، نبی کی اولاد ہوں، میرے ساتھ ایسا نہ کرو۔ اتنا سن کر تو ان کو لرز جانا چاہیے تھا، لیکن اتنا سنا سکینہ کے چہرے پہ تماچے مارنے شروع کی۔ کہا کہ اب بھی تمہارا نسب کا غرور نہیں گیا، اب بھی تمہارے نسب کا غرور نہیں گیا، اب بھی تمہیں آل نبی ہونے کی بات ہے۔ سیدہ سکینہ کے چہرے پہ تماچے مارے۔ حضرت زینب سلام اللہ علیہ نے سیدہ سکینہ کو اپنی طرف سمیٹا، خیمے جل گئے، بیویوں کو باہر کر دیا گیا۔ جن کے سر کے دوپٹوں کو کبھی چاند و سورج نے بھی نہیں دیکھا تھا، جن کے سر کے دوپٹوں کو کبھی اجنبی مردوں نے نہیں دیکھا تھا، ان کو بغیر دوپٹے کے کر دیا گیا۔ خیمے جل گئے تھے اور پھر اسی مصیبت میں وہ وقت آ گیا، سورج غروب ہونے لگا تھا۔ بی بی زینب نے کہا اے نبی کے گھر کی عورتوں، نماز کا ٹائم نہ چلا جائے، عصر کا سورج غروب ہو رہا ہے۔ نانا کا فرمان ہے کہ جو عصر جان بوجھ کے چھوڑ دیتا ہے اس کے اعمال ضائع کر دیے جاتے ہیں۔ بہت رو چکی ہو، بہت رونا ہے، نماز عصر پڑھ لو۔ اگر عصر نہیں پڑھو گی تو مجھے ڈر لگتا ہے کہ کہیں قربانیاں جو تم نے کربلا میں دی ہیں وہ
ضائع نہ ہو جائے۔ اس وقت بھی ان بیویوں نے عصر کی نماز ترک نہیں کی۔ میری قوم کے جوانوں، میری بہنوں، میرے بھائیوں، آج کربلا والوں کی قربانیوں کا واسطہ دے کے کہتا ہوں، عہد کر لو، جنہوں نے اس مصیبت میں بھی نماز نہیں چھوڑا، آپ بھی نماز نہیں چھوڑو گے، گناہوں سے بچو گے۔ اللہ تعالیٰ ہم سب کو توفیق عطا